السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. فأحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم. ہر قسم کی حمد و ثنا تعریفات و توصیفات اس خالق و مالک کے لیے ہیں جس نے اس ساری کائنات کو تخلیق دیا اور اس کی حسن و آبادی کے لیے حضرت انسان کو تخلیق فرمایا. کروڑوں درود و سلام اس ہستی اقدس و مقدس پہ کہ جس کا نام نامی اسم گرامی ہے محمد. لاکھوں رحمتیں ان نفوس قدسیہ پہ کہ جنہوں نے سرور کائنات علیہ الصلات والسلام سے اس ضابطۂ حیات کو وصول کیا اور اس کو ہم تک پہنچانے کے لیے اپنا تن من دھن قربان کر دیا. اللہ کی یہ بہت بڑی کرم نوازی ہے کہ اس نے اس ضابطۂ حیات کو ہم تک پہنچانے کے لیے
ایسے مضبوط ذرائع اور اسباب استعمال فرمائے کہ ان کی موجودگی میں ببانگ دوہل کہا جا سکتا ہے کہ یہ ضابطۂ حیات جو آج ہمارے ہاتھوں میں قرآن کی حیثیت سے موجود ہے، یہ وہی ضابطۂ حیات ہے جو آج سے کم و بیش 1450 سال پہلے نبی کائنات رسول ثقلین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے نازل ہوا۔ اللہ کی اس کرم نوازی پہ ہم جس قدر بھی اس کا شکریہ ادا کریں، کما حقہ ہو، اس کا شکریہ ادا نہیں ہوتا، اس لیے کہ یہ ضابطۂ حیات وہ دستور المتقی ہے کہ اگر انسان اس سے تعلق پیدا کر لے تو یہ قرآن اس کی دنیاوی زندگی میں ایک عظیم انقلاب پیدا کر دیتا ہے، اور اگر اس کو اپنے جسم و روح پہ جاری و تاری کر لیا جائے تو یہی وہ واحد ضابطۂ حیات ہے جو انسان کو دنیا کے ساتھ ساتھ عاقبت کی کامیابی کی ضمانت بھی دیتا ہے۔ مگر صدحیف ایسے ضابطۂ حیات کی موجودگی کے باوجود آج ہم اس تختۂ عرض پہ ایسی زندگی بسر کر رہے ہیں کہ شاید کوئی قوم اتنی بد نصیب نہ ہو۔ اس کا سبب ظاہر و باہر ہے کہ ہم نے اس قرآن کو اپنے ہاتھوں میں لیا ہے، اس کو پڑھتے بھی ہیں، اس کی تلاوت بھی کرتے ہیں، لیکن یہ کیا چاہتا ہے، کیا کہتا ہے، اس کا مقصود کیا ہے، اس کا مطلوب کیا ہے، اس کا ہمیں علم نہیں۔ اس لیے کہ نہ ہمارے بزرگوں نے اسے اس طرح پڑھا کہ کما حقہ ہو اس سے آشنائی ہوتی، اور نہ ہم ہماری اولاد نے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ قرآن کے حامل ہونے کے باوجود ہم بد نصیب کے بد نصیب ہی ہیں، حالانکہ یہ قرآن جب اترا جن لوگوں کی طرف آیا جو پہلے اس کے مخاطب تھے، اس دھرتی پہ، اس تختہ عرش پہ اقوام عالم سے بدترین زندگی بسر کر رہے تھے، ان کو بدو کہا جاتا تھا، جہل کہا جاتا تھا، وہ بدو وہ جہل جب اس قرآن سے وابستہ ہوئے اور دامن مصطفیٰ تھاما تو وہی بدو ان پڑھ لوگ کائنات کے پڑھے لکھے لوگوں کے قائد اور سردار بن گئے۔ اس لیے کہ انہوں نے اس کتاب کو اپنا دستور العمل بنایا، ان کے سامنے وہ کتاب وہ دستور الحیات تھا جس نے ہر تعلق پیدا کرنے والے انسان کو زمین سے اٹھایا اور آسمان کی رفتوں کا پجا۔ وہ لوگ جنہوں نے ثقلین کے تاجدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق پیدا کیا، ان کا دامن تھاما، تو محض کلمہ توحید و رسالت پڑھنا نہیں تھا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، نہیں، بلکہ وہ سمجھتے تھے، انہوں نے جانا کہ اس کا مقصود کیا ہے، اس کا مطلوب کیا ہے، کلمہ ہم سے کیا مطالبہ کرتا ہے، یہ دستور جو اللہ نے دیا ہے یہ ہماری کیا رہنمائی کرتا ہے۔ دل و دماغ کی صفائی اور ستھرائی کے ساتھ انہوں نے قرآن کو اپنا دستور بنایا اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا قائد،
اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ان کا دشمن جو برسر میدان انہیں ان سے برسر پیکار تھا، لیکن ان کی شخصیت، ان کے فضل، ان کے شرف کو کما حقہ ہو سمجھتا تھا، اور ان لوگوں کو یہ احساس تھا کہ یہ جو لوگ میدان میں آئے ہیں ان کا ایک نظریہ ہے، ان کی ایک سوچ ہے، ان کا ایک فکر ہے، اور یہ فکر، یہ سوچ، یہ خیال ان کے دل و دماغ میں پیدا نہیں ہوا، بلکہ یہ کسی شخصیت نے ان کے اندر پیدا کیا ہے، اور وہ شخصیت تھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دستور تھا ان کے ہاتھ میں قرآن، اور یہ نہیں کہ مولوی واعظ کر رہا ہے، تقریر کر رہا ہے، دھواں دھار خطاب کر رہا ہے، لیکن خالی خولی، نہ اس میں اس واعظ کا کوئی نتیجہ نظر آتا ہے، نہ اس کی آل اور اولاد میں. تو پھر ناکامی، نامرادی، آج کے قائد اور رہنما کی اس قیادت کی بنا پہ ہے جو صرف انانیت کے لیے، انا ولا غیری کے لیے یہ اپنے دامن میں سمیٹے ہوئے، کردار کچھ نہیں. وہاں کردار تھا، اس کردار نے وہ انقلاب پیدا کیا جو بدوؤں اور جاہلوں میں آیا. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ لوگ وابستہ ہوئے. اللہ نے کہا، میرے محبوب، ایسے لوگ تمہیں دیے ہیں، ایسے ساتھی، ایسے انسان کہ تو دنیا کا مال و زر سارا ختم کر لیتا، اس کے باوجود بھی تم ایسے لوگ اکٹھے نہ کر سکتے. یہ محض میری کرم نوازی ہے، یہ میری رحمت ہے کہ میں نے تجھے ایسے لوگوں سے نوازا ہے. کیسے لوگ تھے؟ تاریخ ہمیں بتلاتی ہے. لکھنے والا کوئی ہو، اپنا بیگانہ، مسلمان، کافر، وہ یہ لکھنے پہ مجبور ہے کہ اس زمین پہ جو انسان محمد نے پیدا کیے صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کردار سے، کائنات میں کوئی انسان اپنے کردار سے ایسے لوگ پیدا نہیں کر سکا. کافر بھی لکھتا ہے، مجبور ہے لکھنے پہ، اس لیے کہ ان کا کردار یہ تھا، ان کے اعمال ایسے تھے، ان کی سوچ و بچار ایسی تھی، ان کے خیالات ایسے تھے کہ انسان جب ان کے اندر جھانکتا تھا تو اسے کامل و اکمل انسان نظر آتا تھا. رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن سے وابستہ ہونے والے لوگ تمام کائنات کے انسانوں کے لیے کامل و اکمل انسان ہیں. اور اس پہ یہ نہیں کہ ہمیں فخر ہے، وہ ہمارے سلف تھے، ہمارے اکابر تھے، ہمارے بڑے تھے، نہیں نہیں، ان کو تخلیق دے کے اللہ بھی ان پہ فخر کرتا ہے. رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اور ان کے ساتھی ایسے تھے. ان تمام صحابہ میں کو اقرب صحابہ تھے، خالص صحابہ جو نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک ان کے اخص ساتھی تھے. ان اخص ساتھیوں میں بھی کچھ اعلی اور بالا حیثیت رکھنے والے لوگ ہیں جن کی اللہ بھی تعریف کرتا ہے. اللہ قرآن میں کہتے ہیں، میرے محبوب،
کیا بات ہے تیرے ساتھ وابستہ ہونے والے لوگوں، لیکن ان تمام لوگوں میں جو تیرے دامن سے وابستہ ہوئے، اعلیٰ و بالا ہیں، لیکن کچھ ایسے ہیں جن کا مقابلہ تیرے یہ ساتھی بھی نہیں کرتے. اللہ وہ کون ہیں؟ ارشاد فرمایا جو محمد پہ صلی اللہ علیہ وسلم تب ایمان لائے جب لوگ ایمان لانے سے گھبراتے تھے. قبل الفتح لوگ نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ ہونے سے گھبراتے تھے، اور بہت سارے لوگ، بہت سارے قبائل اس بات کے منتظر تھے کہ عرب میں محمد کیا انقلاب پیدا کرتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور کچھ وہ تھے جو یہ انقلاب لانے میں محمد الرسول اللہ کے معاون تھے. اللہ یہی ارشاد فرماتے ہیں کہ جنہوں نے مکہ کے فتح ہونے سے پہلے ایمان کا اظہار کیا، میدان میں آئے، لڑائی کی، علم و فکر، فہم و فراست سے لوگوں کو اپنی طرف بلایا، ان لوگوں جیسے وہ نہیں ہو سکتے جنہوں نے فتح مکہ کے بعد ایمان کا اظہار کیا ہے. اللہ کہتے ہیں ویسے سب اللہ کے نزدیک محبوب و مقبول لوگ ہیں. قبل الفتح جن صحابہ کا ذکر کیا جائے ان میں بھی کچھ مخصوص لوگ ہیں. قبل الفتح ایمان لانے والے لوگ بھی ان کے پائے کو نہیں پہنچتے. وہ لوگ وہ ہیں جنہوں نے اس دور میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعاون کیا، ان کا ساتھ دیا. جب ایمان والوں پہ سانس لینا دوبر کر دیا گیا تھا، وہاں سکلین کے تاجدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈھال بنے، اپنے آپ کو پیش کیا، مال و زر دیا، دولت نچھاور کی، خون دیا، دشمن کا مقابلہ کیا. جب سارے ایمان لانے والے اپنے ایمان کو چھپا رہے تھے اور چھپ چھپ کے عبادت کرتے تھے، رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دو محبوب اخص صحابی جن کے متعلق صحابہ کا بھی ایمان ہے کہ کوئی بھی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا، ان کے ساتھ کسی ترازو میں ان کا وزن نہیں کیا جا سکتا، وہ ماورا ہے صحابہ کی سوچ سے بھی، اور صحابہ کے اس پہ اتفاق ہے. رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں سے تشریف لے گئے، ابو بکر خلیفہ بنے وہ بھی چلے گئے، فاروق خلیفہ بنے وہ بھی چلے گئے، ذوالنورین خلیفہ بنے وہ بھی چلے گئے، ان کے جانے کے بعد مسلمانوں میں اختلاف پیدا ہوا، اور اس اختلاف کے سبب کچھ لوگ صحابہ کی شخصیت کو مجروح کرتے تھے، اور وہی سوچ فکر خیال جو کسریٰ کا تھا، آتش پرست ایرانیوں کا، اور جو رومیوں کا تھا کہ باپ کے بعد بیٹا، بیٹے کے بعد اس کا بیٹا، اس کے بعد اس کا بیٹا، یہ سوچ ایرانیوں نے مسلمانوں میں پیدا کی اور مسلمانوں میں اختلاف، دشمنی، دوئی پیدا کر دی. وہ ایران کے مجوسی، یمن کے یہودی اور بت پرست جن کو احساس تھا
کہ وہ میدان میں اسلام اور مسلمان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. انہوں نے سازش سے مسلمانوں میں انتشار و اختلاف پیدا کیا. اور مقصود کیا تھا؟ یہ بلند پرچم، یہ بڑھتا ہوا طوفان سازش سے روک لیا جائے، ان لوگوں کو آپس میں لڑا دیا جائے. بولو، یہ لڑایا جا رہا ہے. بہت بڑا مکار انسان جو اس سوچ کی بنا پہ ایمان لایا تھا کہ ایمان کی چادر اوڑھ کے ان ایمانداروں کو دھوکہ دیا جا سکتا ہے، عبداللہ بن سبا اور اس کے ساتھ ایران کے مجوسی اس تحریک کو لے کے آگے بڑھتے ہیں. تو اختلاف ہوا، بعض لوگ ایسے بھی پیدا ہوئے جو صدیق و فاروق پہ اعتراض کرتے تھے. صحابہ کے نزدیک تو یہ متفقہ بات تھی کہ یہ اسلام کے دو فرزند ہیں، نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جن کو وہ شرف و فضل حاصل ہے جو کسی دوسرے صحابی کو نہیں. لیکن لوگ جب اس پہ اعتراض کرنے لگے تو اس اعتراض کا دفاع جس طرح علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا ہے کوئی دوسرا صحابی بھی نہیں کر سکا. یہ لوگوں کے دل و دماغ میں اس بات کو راسخ کرتے تھے کہ سن لو، اللہ کے نبی کے بعد اس امت میں اگر کوئی ایسا شخص ہے جس کے سامنے مدب رہنا چاہیے، اس کے ایمان کا کوئی ایمان مقابلہ نہیں کر سکتا، اس کے کردار کا کوئی کردار مقابلہ نہیں کر سکتا، وہ محمد کریم کا غلام ابو بکر ہے اور ابو بکر کے بعد عمر ہے، شیخین ہیں، ان کی حیثیت کو سب مانتے ہیں. حسین اپنے باپ زید سے بیان کرتے ہیں، زید اپنے باپ حسن سے بیان کرتے ہیں، اور حسن اپنے باپ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہے، علی المرتضیٰ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ شیخان آئے ابو بکر عمر، اللہ کے نبی نے کہا علی یہ دو آنے والے جنت کے لوگوں کے سردار ہیں. ایک بات اپنے پیش نگاہ رکھیں، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ میرے یہ دو بیٹے جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، اس میں شک و شبے والی گنجائش نہیں. یہ اگر جنت میں بسنے والے لوگوں کو تقسیم کیا جائے عمر کے لحاظ سے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ارشاد ہے کہ یہ دونوں بیٹے جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. وگرنہ ایک بات یاد رکھنے والی ہے کہ جنت میں کوئی بوڑھا نہیں ہوگا، تمام جنتیوں کی عمر 33 سال سے زیادہ نہیں ہوگی. جب تک رہیں گے یہ عمر یہی رہے گی. تو کیا اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد اور فرمان میں اختلاف ہے؟ نہیں، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ دنیا میں جوانی کے عالم میں گئے ان کے سردار حسن و حسین ہیں، اور جو بڑی عمر میں گئے ہیں ان کے سردار ابو بکر عمر ہیں. لیکن علی المرتضیٰ نے اس کے بعد بھی اس کی تخصیص کر دی، ارشاد فرمایا اپنے درجہ کے لحاظ سے میرے بیٹے سردار ہیں نوجوانوں کے، لیکن صدیق و فاروق اپنی شخصیت کے اعتبار سے نوجوانوں کے بھی سردار ہیں، اور جو بڑی لوگ میں فوت ہو گیا ان کے بھی سردار ہیں. جنت کے تمام لوگوں کے متفقہ سردار انبیاء کے بعد صدیق و فاروق ہیں، اور نوجوانوں کے سردار حسن اور حسین ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان کوئی دوسرا نہیں، علی المرتضیٰ بیان کرتے ہیں. عبد خیر علی المرتضیٰ کا ایک ایسا صحابی ہے، ساتھی ہے،
جو ہر وقت ان کے ساتھ رہتا ہے اور وہ قابل اعتماد ہے. کہتے ہیں میں نے ایک دن علی المرتضیٰ سے کہا کہ سرکار رحمت کائنات کے بعد جنت میں سب سے پہلے کون داخل ہوگا؟ ارشاد فرماتے ہیں کہ ابو بکر عمر. عرض کرنے لگا مرید تھا، غلام تھا، ساتھی تھا، شاگرد تھا، جناب آپ سے بھی پہلے. ارشاد فرمایا ہاں، اس ذات کی قسم جو دانے کو پھاڑ کے درخت پیدا کرتا ہے، اس ذات کی قسم جو بیمار کو شفا دیتا ہے، جب میں جنت میں جاؤں گا مجھ سے پہلے ابو بکر عمر جنت کے پھل کھا رہے ہوں گے. اتفاقی بات ہے، اختلافی نہیں ہے کہ یہ سب سے اعلیٰ اور بالا ہے، لیکن پھر بھی صحابہ میں شخصیت کے اعتبار سے دربندی ہے. نبی کائنات کے بعد صدیق اکبر، اور صدیق اکبر کے بعد فاروق اعظم. رحمت کائنات تشریف فرمائے، اماں ہماری پوچھتی ہے اللہ کے نبی، کوئی ایسا شخص بھی ہے جس کی نیکیاں ستاروں سے بڑھ کے ہوں؟ آسمان کے جو ستارے ہیں، سیدہ طاہرہ بیٹھی ہوئی ہیں، رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، بیوی اور خاوند ہیں. باتیں کرتے کرتے سیدہ طاہرہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی، کچھ ایسا صحابی جس کے فضائل، جس کے اعمال ان ستاروں سے بھی بڑھ کے ہو؟ رحمت کائنات نے ارشاد فرمایا ہاں عائشہ، عمر ہے. عائشہ صدیقہ کے پوچھنے کا یہ مقصد نہیں تھا. این الحسنات ابی بکر یا رسول اللہ، تو ابو بکر میرے آقا مسکرائے، ارشاد فرمایا عائشہ، عمر کی ساری زندگی کی نیکیاں ابو بکر کی غار والی نیکی کا مقابلہ نہیں کرتی. تمام نیکیاں ابو بکر کی ایک نیکی کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی. رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابہ، اللہ کے محبوب اور کائنات کے آقا کے فداکار تھے. فاروق کیا تھا؟ کچھ لوگ زمانہ کفر میں بھی اس مقام پہ تھے کہ کوئی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا. فاروق کی شخصیت وہ شخصیت تھی کہ جب زمانہ کفر میں وہ اپنے گھر سے نکلتا تھا تو کافر نوجوان، پہلوان، بہادر عمر فاروق کی نگاہوں میں نگاہیں نہیں ڈالتے تھے. اتنا دبدبا تھا، اتنا خوف تھا کہ اس دور میں پہلوان بھی فاروق کی نگاہ میں نگاہ ڈالنے سے خوف زدہ ہوتا تھا. اور یہ عمر جب ایمان لے آیا تو انسانیت کا دشمن اس سے اتنا ڈرتا تھا جتنا کافر اس سے ڈرتا. اللہ کے نبی نے کہا، عمر جس راستے سے تم آ رہے ہوتے ہو اگر سامنے سے شیطان آئے تو ڈر کے تیرا راستہ چھوڑ دیتا ہے. وہ زمانہ کفر میں کمال پہ تھا، کوئی مقابلہ تھا. زمانہ اسلام میں بھی وہ بدترین شخصیت جو انبیاء پہ بھی حملہ آور ہوتی ہے، فاروق سے اتنا گھبراتی تھی کہ راستہ بدل لیتی تھی فاروق کو دے. یہ اللہ کی عطا ہے جس کو بھی دے دیتا ہے. فاروق ایک نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ محبوب ساتھی تھا، مقبول ساتھی تھا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جس سے انتہا درجے کی محبت رکھتے تھے، زمانہ کفر میں اس کی شخصیت باکمال تھی، اور زمانہ ایمان میں بھی وہ ایمانداروں کا تاجدار تھا. زمانہ کفر میں کفر کے شیطان اس سے ڈرتے تھے، اور زمانہ اسلام میں انسانیت کا دشمن شیطان اس سے ڈرتا تھا. یہ رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستگی کی جزا ہے، اور یہ مقام اور مرتبہ ہے جو اس طرح محمد رسول اللہ سے وابستہ ہوتا ہے جیسے یہ لوگ وابستہ ہوئے.
کیونکہ شیطان قریب آنے سے گھبراتا ہے. رحمت کائنات محمد رسول اللہ بڑے پریشان ہیں. ایمان لانے والے لوگ ریت گرم پہ تڑپتے ہیں, ان کے سینوں پہ پتھر رکھے جاتے ہیں, ان کی آہیں آسمان کی طرف جاتی ہیں, لوگوں کے کانوں میں پڑتی ہے, کوئی آدمی ان کو چھڑانے کے لیے آگے نہیں بڑھتا. ظلم و جبر کے پہاڑ توڑے جاتے ہیں, سنگریزوں پہ کھینچا جاتا ہے, زخمی کیا جاتا ہے, پتھروں پہ کھینچا جاتا ہے. رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے ہیں تو آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں, کر کچھ نہیں سکتے. اسلام مکہ کی گلیوں اور بازاروں میں بے بس ہے, سسکتا ہے, جان نہیں ہے اسلام میں, روح نہیں ہے. اللہ کے نبی بھی دیکھتے ہیں جو حالات ہیں مسلمان کے, جو حالات ہیں اسلام کے. رحمت کائنات محمد رسول اللہ ایک دن پریشان ہو گئے, اللہم اید الاسلام بعمر ابن الخطاب او بعمر ابن حشام, اللہ اسلام بے بس ہے, بے کس ہے, مظلوم ہے, سسکتا ہے, تڑپتا ہے, بلکتا ہے, اس کی جان میں جان نہیں آ سکتی. اس کی جان میں جان لانے کے لیے, اس لاشا میں حرکت دینے کے لیے, اس کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے ایک طاقت کی ضرورت ہے. اللہ محمد میں اتنی طاقت نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اگر اسلام کو باوقار بنانا ہے, اسلام کو عزت دینی ہے, اس کو وقار دینا ہے, اس کے تنے مردہ میں حیات ڈالنی ہے, تو اللہ یا ابھی جال کو مسلمان کر دے یا خطاب کے بیٹے کو مسلمان کر دے. اور اللہ کے نبی نے یہ دعا کی, پھر اس کے بعد یہ نہیں کہا فرا دے. ہے ایک روایت, اید الاسلام اسلام بے عمر ابن الخطاب خاصا, یہ بھی دعا موجود ہے. لیکن اصل یہی ہے, اللہ میں دو شخصیات کو سمجھتا ہوں, جب یہ اسلام سے وابستہ ہو جائیں گی تو کائنات کی کفر کی طاقتوں کی قبر ٹوٹ جائے گی. اسلام بے کس نہیں ہوگا, اسلام سسکتا ہوا نظر نہیں آئے گا, اسلام تڑپتا ہوا نظر نہیں آئے گا. اللہ تیرا بھیجا ہوا اسلام اپنے قدموں پہ کھڑا ہو جائے گا. دو میں سے ایک دے دے. میرے نزدیک یہ دونوں, ان میں سے کوئی بھی آ جائے اسلام کو طاقت مل جائے. بے تو دے جس کو تو پسند کرتا ہے. میں نے پچھلے خطبات میں سے خطبہ میں کہا تھا, اللہ کے نبی نے کہا وقتار علی اصحابی, اللہ نے میرے صحابہ کو خود منتخب کیا ہے. اید الاسلام بعمر ابن الخطاب او بعمر ابن حشام, اللہ عمر بن حشام کو مسلمان کر دے یا عمر بن خطاب کو کر دے, مرضی تیری ہے. تیرے نزدیک جو اسلام کا عالم برتار بنے, قوت بنے, طاقت بنے, جس کے آنے پہ یہ مظلوم جس طرح پس رہے ہیں ان کی جان بچ جائے, اللہ محمد تجھ سے وہ شخص مانگتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. زیادہ دیر نہیں ہوئی کہ رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے در پہ یہ حاضر ہوتا ہے. کون؟ جس کو آج تک کائنات کی کسی طاقت نے شکست نہیں دی, جس کو دیکھ کے مکہ کا گرانڈیل جوان اپنی آنکھیں جھکا لیتا ہے, جو آکاش کے میلہ میں جاتا ہے, باہر سے آنے والے پہلوان جب عمر کا نام سنتے ہیں ان کے جسموں پہ رشک تاری ہو جاتا ہے. آج تک کسی انسان نے عمر کو زمین پہ نہیں گرایا, یہ غالب ہی غالب ہے. رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ عمر کو بھیجتے ہیں، اور ابن جوزی نے سیرت عمر میں یہ روایت لکھی، کہتے ہیں کہ عمر کہتے ہیں جب میں گیا تو میں نے دیکھا کہ جو اللہ کے نبی کے صحابہ بیت ارقم میں اکٹھے ہوتے تھے وعظ سننے کے لیے، مجھے دیکھ کے وہ پریشان ہوئے۔ اللہ کے نبی نے پوچھا کیا ہوا ہے؟ اللہ کے نبی عمر آ گئے، اچھا کھول دو دروازہ۔ عمر کہتے ہیں دروازہ کھلا، کائنات کی حق آگے بڑھے، انہوں نے میرے دامن سے تھاما، سارا کپڑا یوں اکٹھا کیا اور یوں جھٹکا دے کے یوں مارا مجھے، میں زمین پہ گر گیا۔ جس انسان کو آج تک کسی پہلوان نے زمین پہ نہیں گرایا تھا، میرے آقا محمد الرسول اللہ نے ایک جھٹکے سے زمین میں گرایا، اور ایسا نیچے گرایا جب وہ ابھرا تو ساری کائنات کے مقابلے میں وہ مقام حاصل کیا کہ دنیا کا کوئی انسان وہ مقام حاصل ہی نہیں کر سکتا، اتنا بلند چلا گیا۔ گر کے رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو گرایا، اگر اپنی زندگی میں یہ کسی سے گرا ہے تو محمد رسول اللہ کی ذات سے گرا۔ عمر تم بھانس نہیں آؤ گے؟ اللہ کے نبی حاضر شیو ہوں، رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر کو سینے سے لگایا، نعرہ تکبیر بلند ہوا، مکہ کی پہاڑیاں گونج اٹھیں، یا رایت الاسلام بے عمر ابن الخطاب، اللہ اسلام کو عزت دے۔ تو کیا اللہ کے نبی کی دعا، اللہ کا انتخاب سچ رہتا؟ عمر فاروق نے وہ کردار کر دکھا، دنیا تنگ ہوئی، کفر مغلوب ہوا، طاقتیں آنکھیں چکا بیٹھی، جس مکہ میں اللہ رسول کا نام نہیں لیا جا سکتا تھا، آج اس مکہ میں اللہ اور محمد کا غلغلہ بپا ہے۔ اید الاسلام، اللہ کے نبی نے کہا، کردار فاروق نے ثابت کیا کہ میرا آنا اسلام کی فتح ہے۔ اید الاسلام، اسلام کی تائید کر، اسلام کی حمایت کر، اس کو قوت دے، اس کو طاقت دے۔ کیا فاروق کے آنے سے اسلام کو طاقت ملی ہے؟ ہاں، عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ ہم چھپ چھپ کے بھی اللہ کا نام ڈر ڈر کے لیتے تھے کہ آواز بلند نہ ہو۔ جب عمر آیا، ہم نے بازاروں میں توحید کے باغیوں سے مناظر کیے، جو چھپ کے نماز نہیں پڑھ سکتے تھے وہ کعبہ میں نماز پڑھتے ہیں۔ اید الاسلام، اللہ کے نبی نے محمد رسول نے کہا تھا، تو اید الاسلام کے نقشہ میں عمر، کردار عمر نے وہ رنگ بھر کے دیا کہ کائنات کا ہر متنفس سمجھتا ہے کہ عمر کے آ جانے کے بعد واقعی اسلام کو وہ قوت اور طاقت ملی جو اس عمر سے پہلے طاقت اسلام میں نہیں تھی۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس عمر فاروق کے متعلق ارشاد فرمایا تھا کہ عمر اللہ کا تحفہ ہے اور رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس انداز سے فاروق کی باتیں کی ہیں، ایمان تازہ ہو جاتا ہے اور پتہ چلتا ہے کہ عمر وہی شخصیت ہے جو شخصیت خاص اللہ نے محمد رسول اللہ کو دی۔ نبی رحمت علیہ السلام ارشاد فرمائے، من ابغض عمر فقد ابغضنی ومن احب عمر فقد احبنی، جس نے عمر سے بغض رکھا اس نے محمد سے بغض رکھا، اور جس نے اس سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی۔ ارشاد فرمایا کہ ایک وقت وہ آتا ہے جب مومن میدان میں اکٹھے ہوتے ہیں، عرفہ کے مقام پہ اللہ فرشتوں کو اکٹھا کرتا ہے اور ارشاد فرماتا ہے، فرشتوں دیکھو جن کی تخلیق پہ تم نے مجھ سے اختلاف کرنا چاہا تھا، اور یہ کہا تھا کہ اللہ
یہ آگ پانی ہوا مٹی سے پیدا کی ہے، یہ تو نے قیامت پیدا کر دی ہے، دیکھو کس طرح میرے حضور کڑکڑا رہے ہیں، کس طرح سجدہ ریزی کر رہے ہیں، کس طرح آنسو بہا رہے ہیں۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عرفہ کے میدان میں جب لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اللہ فرشتوں میں فخر کرتا ہے، وباہ عمر ابن الخطاب خاصا، اور عمر کی طرف اشارہ کر کے اللہ خاص فخر کا اظہار کرتا ہے کہ دیکھو کائنات کی کسی طاقت کے سامنے نہیں جھکا، جس کو کائنات کی کوئی طاقت نہیں جھکا سکی وہ تنومد میرے حضور جھکا پڑا ہے۔ وباہ عمر ابن الخطاب خاصا، خاص اللہ فخر کرتے ہیں۔ اور اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی نبی دنیا میں نہیں آیا جس نبی کو اللہ نے ایک محدث نہ دیا ہو، وَإِن يَكُن فِي أُمَّتِي مِنْهُمْ أَحَدًا فَهُوَ عُمَر، اللہ نے تمام انبیاء کو محدث دیا ہے، اگر میری امت میں کوئی محدث ہے تو وہ عمر ہے۔ صحابہ حیران ہیں، اللہ کے نبی محدث کہتے کس کو ہیں؟ انبیاء میں سے بھی کوئی نہ کوئی محدث ان کا ہوتا تھا نبیوں کا، آپ کی امت میں اگر کوئی ہے تو وہ عمر ہے، ہوتا کیا ہے؟ فرمایا محدث وہ ہوتا ہے جس کی زبان پہ فرشتے بولتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا تو کیا اللہ کے نبی نے غلط کہا ہے؟ نہیں، اگر فاروق کا وہ کردار ظاہر نہ ہوتا جس سے یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ فاروق وہ محدث ہے جس کی قدم قدم پہ اللہ رہنمائی کرتا ہے، اگر کوئی ایسا عمل نہ ہوتا، اگر کوئی ایسا واقعہ نہ ہوتا، تو کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کی بنا پہ ہمارے ایمان کا حصہ تھا کہ ہم مانتے کہ اس امت میں اگر کوئی محدث ہے تو عمر فاروق کی ذات ہے۔ لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کردار بھی عمر فاروق کا ایسا تھا کہ نظر آتا ہے، پتہ چلتا ہے کہ واقعی عمر وہ کردار ہے جس کردار کا ذکر محمد رسول اللہ کرتے بیٹھے ہوئے ہیں۔ خلافت کا دور ہے، ایک شخص آتا ہے، آ کے بیٹھ جاتا ہے، فاروق احمد اس کی طرف دیکھتے ہیں، ارشاد فرمایا تمہارا نام کیا ہے؟ کہ میرا نام جمرہ ہے۔ جمرہ کا مطلب ہے آگ کی چنگاری، جو چنگاری اٹھتی ہے نا آگ سے، اس کو پھونک ڈالے انگاروں کو تو چھوٹی چھوٹی چمکنے والی ایک چنگاری اٹھتی، جمرہ اس کو کہتے ہیں۔ میرا نام جمرہ ہے۔ ارشاد فرمایا تیرے باپ کا کیا نام ہے؟ کہنے لگا میرے باپ کا نام شہاب ہے، اور شہاب کا مطلب ہے آگ کا شعلہ۔ کہا تم کس قبیلہ سے تعلق رکھتے ہو؟ کہتا میں حرتہ کا قبیلہ سے تعلق رکھتا ہوں۔ رہتے کہاں ہو؟ کہنے لگا حرہ میں۔ حرہ کا مطلب ہے گرم۔ عمر فاروق نے سنا، ارشاد فرمایا گھر واپس جاؤ، تمہارے گھر والے جل کے ہلاک ہو گئے۔ وہ بڑا پریشان ہوا، صحابہ نے فاروق اعظم کی طرف دیکھا، اور روایت میں ہے کہ وہ آدمی گیا اور جب وہاں پہنچا وجد اہلہ قدح تراکا، اس نے دیکھا کہ اس کے گھر والے واقعی گھر سمیت جل کے سوا بن چکے۔ یہ وہ کردار تھا جو اللہ ایک نبی کو دیتا ہے، نبی کی طرف براہ راست وحی آتی ہے، اور فاروق ایک محدث تھا جس کو القاء ہو جاتی تھی بات، اور وہ جس بات کا اظہار کرتا تھا لوگوں کے سامنے یوں چمک کے آتی تھی جیسے نبی کا معجزہ چمک کے آتا ہے۔ جاؤ دیکھو، اور تاریخ کہتی ہے، اصحابہ میں ابن حجر رحمہ اللہ علیہ نے لکھا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اس کی سند حسن ہے، فاروق اعظم نے اس کو کہا تیرے گھر والے جل گئے ہیں، جا کے دیکھا تو گھر والے جل گئے ہوئے تھے۔
کردار تھا وہ جو محدث کا کردار ہوتا ہے. خطبہ دے رہے ہیں, دوران خطبہ چلانا شروع کر دیا, یا ساریت الجبل, یا ساریت الجبل, یا ساریت الجبل. لوگ پریشان ہوئے, ساریا وہ تو کتنی میلوں دور عرب کی سرزمین پہ امیر المومنین یا ساریت الجبل کہتے ہیں, تو ساریا تو عجم کی سرزمین پہ ہے, سینکڑوں میل دور. کیا ہو گیا عمر فاروق کو یہ ساریت الجبل یا ساریت الجبل کہتے ہیں؟ وہاں سے فارغ ہوئے, لوگ کہتے ہیں امیر المومنین آج آپ کو کیا ہوا ہے, خلاف معمول آپ نے یا ساریت الجبل کہا ہے, ساریا تو عجم میں جہاد کر رہا ہے. ارشاد فرمایا کیا تمہیں بتلاؤں, میرے واس کے دوران اچانک میرے دماغ میں ایک نقشہ آیا جس میں میں نے دیکھا کہ مسلمان شکست کھا گئے اور وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں, پہاڑ کو کراس کر رہے ہیں. میں نے دیکھا اگر یہ پہاڑ کو کراس کر کے دوسری طرف چلے گئے ادھر بھی دشمن ہیں, یہ چکی کے دو پاٹوں میں پس جائیں گے, سب مسلمان قتل ہو جائیں گے. پریشان ہوا, بے بس ہوا, تو میں نے آواز دی یا ساریت الجبل یا ساریت الجبل, تین بار امیر المومنین نے. لوگ ویسے حیران اور پریشان ہیں, لیکن ایک مہینے کے بعد جب پیغام فتح آئی, صحابہ موجود ہیں سارے, آنے والے سے پوچھا کہ سناؤ حالات کیسے بنے, کہنے لگا حالات کیا بننے تھے, ہم تو شکست کھا گئے تھے, بھاگے تھے, کہ اچانک ہمیں ایک آواز آئی یا ساریت الجبل, اور یہ آواز امیر المومنین عمر فاروق کی تھی. ہم نے فوراً پہاڑ کو اپنی پشت پہ لیا, کافر سارے سامنے آ گئے. اللہ نے مدد کی, جن کے سامنے ہم میدان قتال سے نکل بھاگے تھے اللہ کی مدد سے ہم نے انہیں شکست دی عمر کی, اس آواز کے بعد کہ یا ساریت الجبل. اے یکون فی امتی, اگر کوئی محدث جس سے رب کا تعلق ہو, کوئی میری امت میں ہے تو وہ عمر ہے, عمر کا کردار بناتا ہے, اس کے لیل و نہار بناتے ہیں, اس کے افکار بناتے ہیں, کہ واقعی عمر وہ ذات ہے کہ جس کی زبان پہ اللہ اپنے فرشتوں کی بنا تھے وہ حقیقت بیان کرتا تھا, جس حقیقت کو انسان سمجھ لینے کے بعد, دیکھ لینے کے بعد سوچتا ہے کہ عمر کا کوئی خاص تعلق اللہ سے ہے. اور یہ تنہا ایک ہی شخص ہے محمد الرسول اللہ کی امت میں, رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام فاروق اعظم کے متعلق فرمایا کرتے تھے, لو کان بعدی نبیاً لکان عمر. اس کا مطلب ہے کہ عمر میں تمام وہ اوصاف پائے جاتے ہیں جو انبیاء میں اوصاف پائے جاتے ہیں. ایک شخص آتا ہے طارق بن شہاب, روایت بیان کرتے ہیں کہ وہ فاروق اعظم کے ہاتھ پائے, ایک بات کرتا ہے, امیر المومنین نے ارشاد فرمایا خاموش ہو جا, پھر بات کرتا ہے, پھر امیر المومنین نے کہا خاموش ہو جا. وہ پریشان ہوتا ہے, یقال لہو, وہ امیر المومنین کو کہتا ہے, امیر المومنین ما احدثک, ساری زندگی میری آپ کے پاس گزر گئی ہے, میں نے جو بھی بات آپ سے کی ہے آپ کو سچ کہا ہے, کبھی میں نے جھوٹ نہیں کہا. آج آپ نے بار بار روکا ہے کہ بند کر لو اپنی زبان, خاموش ہو جاؤ. امیر المومنین میں ایمان اللہ کہتا ہوں, آج تک آپ کے سامنے جھوٹ نہیں بولا, آج پہلے دن جھوٹ بولا تھا آپ نے وہ بھی پکڑ لیا ہے. اگر اللہ کے نبی کہتے ہیں میری امت میں کوئی محدث ہوتا جس کی تو
وہ عمر ہے، عمر کے کردار نے ثابت کیا کہ یہ کہنا محمد الرسول اللہ کا سچ ہے۔ جب بھی کوئی ایسا معاملہ آیا، فاروق اعظم نے اس کا اظہار کیا تو بتلایا قوم نے واقعی اللہ کا تیرے ساتھ وہ تعلق ہے جس طرح اللہ اپنے انبیاء کو ہر بات سے بخوبی آگاہ کرتا تھا، کبھی تجھے بھی کر دیتا ہے عمر۔ اور سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ کو کہا کرتے تھے کہ اگر کوئی شخص ایسا ہے جو بات کرنے والے کی بات سے پتا چلا دیتا ہے کہ یہ جھوٹ بولتا ہے، وہ ہوا عمر بن الخطاب۔ حسین کہتے ہیں کہ وہ عمر بن خطاب کی ذات ہے، اور یہ کردار عمر فاروق کا، یہ رخ ان کی زندگی کا اس لیے ہے کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر میری امت میں کوئی محدث ہے تو وہ عمر کی ذات ہے۔ رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ محبوب اللہ سے پیار رکھتا تھا، دین سے پیار رکھتا تھا، رسول اللہ سے عقیدت تھی، اور اس کا جینا مرنا ہی اس لیے تھا۔ آخری دور ہے، اپنے اللہ سے عرض کرتے ہیں، اللہ عمر بوڑھا ہو گیا ہے، ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں، ناتوا ہوں، اب وہ طاقت نہیں رہی، میرا دل چاہتا ہے کہ اب اپنے پاس بلا لو، کمی کوتاہی ضعیف العمری سے کوئی ایسا کام نہ ہو جائے جس سے اللہ دور، میں کمزور ہو گیا ہوں، اپنے پاس بلا لو۔ اور یہی نہیں کہا بلکہ کہا اللہ، اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلے کا، 22.5 لاکھ مربع میل کا حکمران کافر کے ہاتھوں سے چھینا، دامن اسلام سے لگایا، اور اگر عمر کا باپ تاریخ اسلام سے نکال دیا جائے تو اسلام مکہ اور مدینہ سے باہر نکلتا ہی نہیں۔ نکالو عمر کو تاریخ اسلام سے، پھر بتلاؤ عمر کے بعد اگر کسی نے فتوحات کے بابوں کے باب کھولے تھے تو وہ لوگ ہیں جن کا نام سن کے تمہارے پیٹوں میں درد ہوتا ہے، بل پڑتے ہیں تمہارے پیٹوں میں۔ ایک فاروق اعظم کی ذات تھی جنہوں نے اسلام کے دامن کے ساتھ 22.5 لاکھ مربع میل کافروں سے چھین کے لگائی تھی، باقی جتنی بھی زمین 1 کروڑ مربع میل کے قریب کافر سے چین کے اسلام سے دامن سے وابستہ کی ہے، وہ امویوں کی حکومت ہے جن کا نام سن کے تمہارے پیٹوں میں درد پیدا ہوتا ہے، مروڑ ہوتا ہے۔ نکالو باب عمر، پھر دکھاؤ اسلام کی حکومت کہاں ہے۔ فاروق وہ شخصیت ہے جس نے اسلام کو عزت دی، وقار دیا، شناخت دی، اور اسلام کے جھنڈے کو یوں لہرایا کہ آدھی دنیا میں محمد الرسول اللہ کے دین کو قائم کیا ہے۔ فاروق اعظم کی ذات ہے، کہتے ہیں اللہ بڑا بوڑھا ہو گیا ہوں لیکن دل پہ کیا چاہتا ہے، آج زکنی شہادتن فی سبیل کا، مجھے اپنی راہ میں شہادت کی موت ہو۔ موت تو آنی ہے، موت رکتی نہیں، میں بھی طلبکار ہوں لیکن شہادت کی موت کا طلبکار، یہ ہے اصل مومن کی پہچان، یہ اصل مومن کہ کہا اللہ موت تو آنی ہے لیکن میرا دل چاہتا ہے کہ تیرے راستہ میں شہید ہو جاؤں۔ ہم تو مومن ہی ہیں نا، دیکھو ہو کیا رہا ہے، چاروں طرف کفر یکجا مسلمان اور اسلام کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے۔ تو آج کا مسلمان اور مومن ہو، باجوہ صاحب سنا ہے کہ آپ تہجد گزار ہیں، سنا ہے آپ مومن ہیں، لیکن مومن پتہ کیا ہوتا ہے، اللہم ارزقنی شہادتن
فی سبیلک، جو موت شہادت کی مانگتا ہے۔ آپ کے پاس تو موقع ہے، ایٹم بمبے ہمارے پاس باکمال اسلحہ ہے، بعض اسلحے میں ہم امریکہ سے بھی بڑھ کے ہیں، یہ کہاں لے جانا ہے جناب؟ کشمیر میں محمد کی بیٹیوں کی عزت کے آپ کی نے چکنا چور ہو رہے ہیں، کشمیر میں مسلمانوں کی ماؤں کے پیٹ چاک کر کے بچے نکالے جا رہے ہیں، کشمیر میں نوجوانوں کو ذبح کیا جا رہا ہے، مسلمان کی بیٹی کی عزت کو پامال کیا جاتا ہے، اور آپ چپ چاپ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہم پہ حملہ کرو گے تو بتلائیں گے، یہ کوئی جہاد نہیں، یہ کوئی مزہ نہیں، یہ کوئی جنگ نہیں، ہمارے گریبانوں پہ ہاتھ ڈالے تو ہم اس کا دفاع کریں۔ مزہ اس جہاد کا ہے کہ مسلمان بیٹی کی عزت کو بچانے کے لیے آپ میدان میں کود جائیں، ایک نہیں سارے ایٹم بم چلا دیں، ایک شخص زندہ نہ بچے پاکستان میں سے، ایک شخص زندہ نہ بچے ہندوستان میں سے، پرواہ نہیں، مسلمان بیٹی کی عزت کو بچانا چاہیے۔ اللہ کے نبی نے کعبۃ اللہ کو مخاطب ہو کے کہا تھا کہ تو بڑا معزز ہے، تیری عزت کو سلام، لیکن تیری عزت مسلمان کی عزت سے بڑھ کے نہیں ہے، مومن کی عزت سے بڑھ کے کعبۃ اللہ کو اللہ کے نبی نے کہا تیری عزت نہیں ہے۔ تو کتنی عزت ہے پامال ہو رہی، کیا جواب دوں گی؟ اور برسر اقتدار طبقہ، وزیر خارجہ ہمارا، قبر چٹ، قبر کی روٹی کھانے والا، ماں باپ کی عزت کو بیچنے والا، اور عزت بیچ کے قبر پہ مجاور بن کے دولت اکٹھی کرتا ہے، وہ وزیر خارجہ بنا دیا۔ وہ کہتا ہے کہ ہندوستان سے لڑنا تو خودکشی ہے، اور یہ سید ہے، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ سے تعلق رکھتا ہے، اور اگر سید کا اشارہ بھی ہوتا تو یہ شہادت کو خودکشی کہتا۔ جنرل صاحب لپیٹ دیں ان بدمعاش سیاستدانوں کی صف، اپنے ہاتھ میں اقتدار لو، اللہ کا نام لو، مومن مسلمان عورت کی عزت کو بچانے کے لیے میدان میں آؤ، رب کائنات کی قسم آسمان سے فرشتے تمہاری مدد کو آئیں گے۔ جو تم کر رہے ہو یہ کرے گا جی، جب یہ کرے گا تو پھر کہتے کیا بڑے چینل ہیں حکومت کے، فوج کے بھی چینل ہیں، حکومت کے بھی چینل ہیں، سیاستدانوں کے بھی چینل ہیں، اپوزیشن کے بھی چینل ہیں، اپنی اپنا راگ وہاں بیان کرتے ہیں، ہر آدمی اپنے راگ الاپتا ہے۔ ایک طرف سے آواز آتی ہے غزوہ خندق شروع ہو رہا ہے، غزوہ خندق کا وقت آ گیا ہے، اور غزوہ خندق تمہارا نہیں ہے، سن لو، غزوہ خندق کافر کے اٹیک کو نہیں، اس کے حملے کا انتظار نہیں، غزوہ خندق وہ مجاہد کریں گے جو ان پہ آ کے حملہ آور ہوں گے۔ تمہارے پاس تو حملے کا وقت ہے، تب بھی نہیں تم کرتے، غزوہ خندق اس وقت ہوگا جب خراسان سے مجاہدوں کا لشکر آئے گا، سیاہ جھنڈے ان کے ہاتھ میں ہوں گے، ان کو قتل کریں گے، پاؤں کے نیچے پمالیں گے، اس کو بھی منافق مسلمانوں کو بھی گرفتار کر کے امام مہدی کے حضور پیش کریں گے۔ غزوہ خندق وہ ہے، غزوہ ہند، یہ غزوہ ہند نہیں، یوں ہی جھوٹ بول رہے ہیں یہ چینل۔ اگر اس کو غزوہ ہند بنانا ہے، اٹیک کرو ان پہ، حملہ کرو ان پہ، ایٹم بم مارو ان پہ، لڑ جاؤ، ختم ہو جاؤ گے، مر جاؤ گے، ایٹم میں جل جاؤ گے، جنت کی نہروں میں جا کے غوطے لگاؤ گے، اور یہ وہاں مرے گا تو پھر بھی جہنم میں، کافر مر کے بھی جہنم میں، ایٹم سے جل کے بھی جہنم میں، تم اگر ایٹم سے جل جاؤ گے تو جنت کی نہروں میں غوطے لگاؤ، کس بات کا انتظار کر رہے ہو؟ یہ سیاستدان، یہ تو دولت کے پجاری ہیں، اب دنیا جیفت وطالبہ کلاب، ایسے لوگوں کی موجودگی میں محمد کی امت مجاہد نہیں بن سکتی۔ ایک اور بدبخت ہے، وہ کہتا ہے ہمیں طاقت نہیں ہے ہندوستان سے لڑنے کی،
پتہ نہیں اب جھوٹ کون بول رہا ہے. چینل تو حکومت کے بھی ہیں, اپوزیشن کے بھی ہیں, حکومت کے چینل تو کہتے ہیں بلے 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 بلے, امریکہ سے بھی بڑھ کے اصل ہے. اب بھارت نے چھیڑا تو یہ ختم ہو جائے گا, وہ یہ کہہ رہے ہیں. اور وزیر خارجہ کیا کہتا ہے, شاہ محمود قریشی قبر پرست, قبروں کی روزی کھانے والا مجاور, کہتا ہے کہ ہندوستان سے لڑنا خودکشی ہے. اور مجاوروں کی تو خودکشی ہوگی, تمہاری قبروں کی وہ چاٹ مسالہ ختم ہو جائے گا جس کو تم اکٹھا کرتے ہو, تمہارے لیے تو خودکشی ہے. لیکن مومنٹ کے لیے, مجاہد کے لیے خودکشی نہیں, بلکہ اس کے لیے جہاد اور یہ موت اس کی عظمت کی بنیاد ہے. ایک وہ چودھری ہے فواد چودھری, وہ کہتے ہیں ہم تو لڑ ہی نہیں سکتے اسے. جنرل صاحب ان سب لوگوں کو گرفتار کر لو, شاید امام مہدی کے لشکر میں آپ بھی شامل ہو جائیں. ان کو گرفتار کر کے امام مہدی کے دربار میں پیش کرنا ہے. بدماش ہیں یہ, انہوں نے پاکستان پہ جبر حکومت کی ہوئی ہے. یہ اس قابل نہیں ہے کہ مسلمانوں کی حکومت کریں. مسلمان پہ حکومت وہ کر سکتا ہے جو اس درجہ کمال کا مومن ہو, جس ایمان کا اظہار عمر فاروق نے کیا تھا, اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک. اگر مومن کے دل میں یہ خواہش ہے, یہ سوچ ہے, پھر وہ مومن ہے. یہ مومن خواہش کرتا ہوا مر جائے شہادت کی موت کی, اگر شہادت کی موت نہ آئے تب بھی شہادت کا اجر مل جائے گا اس کو. دائیں میدان میں وہ حالات پیدا کریں, وہ موقع پیدا کریں, وہ وقت پیدا کریں کہ ہم اور تم سب اللہ کے حضور بطور شہید جائیں. یہی مزہ ہے, اسی میں عزت ہے, اسی میں وقار ہے. انتظار کی ضرورت نہیں, جب تو شاہین بن کے ان پہ ختم کر دو انڈیا کو. کیا ہم اور رقیب دونوں یک جب ہم نہ ہوں گے, ہم ہوں گے وہ نہ ہوں گے, وہ ہوں گے ہم نہ ہوں گے, اس انداز سے لڑنا چاہیے. اور یہ انداز ہے مومن کا, اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک, اللہ اپنی راہ میں مجھے شہادت کی موت دے. یہ ہر مومن کی دعا ہونی چاہیے. میں بھی کرتا ہوں کہ اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک, اللہ اپنی راہ میں موت دے, تاکہ قیامت کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے فخر سے جا سکوں کہ اللہ کے نبی تیرے دین کی آبیاری کے لیے جانی جان تھی, وہ بھی میں نے نذرانہ پیش کر دیا ہے. آپ بھی اپنے دلوں میں اس سوچ کو پیدا کریں, اگر شہادت نہیں نہ بھی ملے گی تب بھی شہادت کا ثواب مل جائے گا, لیکن آنا ہی آنا ہے. ڈرتے رہو تب بھی, مومن بھٹ جاؤ تب بھی, یہ وقت آنا ہے. لڑائی اب ہونی ہونی ہے, ایٹم چلنے ہی چلنے ہیں, تو مومن بن جائیے. آئیے مسجدیں بھریں, اللہ کا ذکر کریں, اذکار کیا کریں, قرآن پڑھا کریں. جب میدان میں موت نہ آئے تو قرآن پڑھتے ہی آ جائے, اللہ کا ذکر کرتے ہی آ جائے, مسجد میں ہی آ جائے. یہ بھی بہت عظیم موت ہے. اللہ ہمیں صحیح مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.